اللہ بسم اللہ الرحمن الرحیم آج جیسے کہ آپ نے دیکھا کہ عدالت میں جو حکومت کی اپیل تھی اس پہ فیصلہ دیا گیا اور یہ فیصلہ اور یہ مقدمہ کیا تھا یہ مقدمہ تھا بنیادی طور پہ پاکستان کے عوام کے جو اساسے ہیں جو اس ملک کی قوم کی امانت ہیں ان کے خلاف جب پی ڈی ایم حکومت آئی تو انہوں نے سب سے پہلے کیا کیا کہ نیب لاز میں تبدیلی کی اور ای وی ایم کو ختم کیا یہ دونوں چیزیں بنیادی طور پہ اس ٹولے کے لیے تھیں جو ہر کچھ عرصے کے بعد یا تو باریاں بدلتا ہے جو کہ پیپلز پارٹی اور نون لیگ اور جو ان کے ہواری ہیں اور دوسرا انہوں نے الیکشن کو غیر شفاف کرنے کے لیے جو قانون پاکستان تحریک انصاف کے دور میں بنے تھے ان کو ختم کیا یہ بنیادی طور پہ پاکستان تحریک انصاف پہ کوئی حملہ نہیں تھا یہ پاکستان کے عوام پہ حملہ تھا جس میں کہ ان کی امانت کو میں خیانت کو روکنے کے لیے پاکستان تحریک انصاف نے وہ قوانین انٹروڈیوس کرائے تھے جس سے کہ الیکشن بھی شفاف ہوتے اور جو چور ٹولا ہے ان پہ بھی ہار ڈالا جا سکتا لیکن یہ بات ظاہر ہے کہ جو چور ٹولا ہے جو مفاداتی ٹولا ہے وہ ان کو یہ بات کبھی بھی یہ ہضم نہیں ہوتی کہ اس ملک میں صاف اور شفاف الیکشن ہو اور نہ جو ہے تو صاف اور شفاف اکاؤنٹیبلٹی ہو احتساب ہو آج کا جو فیصلہ ہے یہ بنیادی طور پہ این آر او ٹو ہے اور یہ حکومت جو بھی قوانین پارلیمنٹ کے تھرو اور پارلیمنٹ کے تھرو ایسے قوانین پاس ہو رہے ہیں جس طرح کہ آپ نے پچھلے دنوں میں بھی دیکھا ہوگا اور آنے والے دنوں میں بھی دیکھیں گے کہ یہ وہ فارم 47 کے لوگ ہیں یہ وہ لوگ ہیں جو عوام کے حقیقی نمائندے نہیں یہی وہ لوگ ہیں جو کہ ایسے قوانین بنائیں گے جس سے کہ چوروں کو بھی تحفظ ملے آئین شکنوں کو بھی تحفظ ملے اور ایک غیر شفاف طریقے سے الیکشن کرا کے وہ جو پہلی امینڈمنٹ انہوں نے کینسل کی تھی ای وی ایم کی اس کے ذریعے یہ جعلی پارلیمنٹ بنائی اس میں ایسے لوگ بیٹھے ہوئے ہیں جو کہ عوام کے نمائندے ہی نہیں تو جب عوام کے نمائندے نہیں ہیں تو وہ عوام کے فوائد یا ان کی انٹرسٹ میں کیا وہ قانون سازی کریں گے وہ تو ان کی انٹرسٹ میں کریں گے جو کہ ایک ٹولا ہے جو کہ اس ملک کے غریبوں کا خون چوس لیا ہے انہی کی مفادات میں وہ قانون سازی کرے گا تو پارلیمنٹ نمبر ون ہم تو اس کو جعلی پارلیمنٹ سمجھتے ہیں اس لیے کہ اس میں جو اگر آپ دیکھیں جس طریقے سے الیکشن ہوئے جس طرح سے پاکستان کی سب سے بڑی سیاسی جماعت پاکستان تحریک انصاف کو دیوار سے لگایا گیا ان کا سمبل چھینا گیا اس کے باوجود سلام ہے پاکستان کے عوام کو جس نے اکثریت نے پاکستان تحریک انصاف کے لوگوں کو ان کے حمایت یافتہ لوگوں کو ووٹ دیا جس قسم کی بھی بھونڈے انتخابی نشان تھے وہ ثابت کر دیا انہوں نے کہ جب عوام فیصلہ کر دیتی ہے عوام کسی سیاسی پارٹی کسی سیاسی لیڈر کے پیچھے کھڑی ہوتی ہے تو اس کا مقابلہ کوئی نہیں کر سکتا ہر طرح کی آپ جعلسازی کر لیں لیکن اللہ تعالیٰ نے آپ کو شرمایا ساری دنیا نے دیکھا کہ کس طرح سے الیکشن کے نتائج تبدیل کیے گئے کس طرح سے فارم 47 آیا کس طرح سے بعد میں جو انتخابی ٹریبیونل ہیں اس پہ کس طرح سے الیکشن کمیشن آف پاکستان فریق بنا اور کس طرح سے پاکستان تحریک انصاف کے خلاف ہر قسم کی ظلم و جبر اور غلط طریقے سے ان کو ہراساں کیا گیا پاکستان تحریک انصاف کی خواتین کو پاکستان کے عوام کی خواتین کو پولیٹیکل لیڈرز کو
جس طرح سے دیوار سے لگایا گیا وہ سب کچھ آپ کے سامنے. انہوں نے الیکشن کو غیر شفاف کرنے کے لیے جو قانون پاکستان تحریک انصاف کے دور میں بنے تھے ان کو ختم کیا. یہ بنیادی طور پہ پاکستان تحریک انصاف پہ کوئی حملہ نہیں تھا, یہ پاکستان کے عوام پہ حملہ تھا جس میں کہ ان کی امانت کو میں خیانت کو روکنے کے لیے پاکستان تحریک انصاف نے وہ قوانین انٹروڈیوس کرائے تھے جس سے کہ الیکشن بھی شفاف ہوتے اور جو چور ٹولا ہے ان پہ بھی ہار ڈالا جا سکتا. لیکن یہ بات ظاہر ہے کہ جو چور ٹولا ہے, جو مفاداتی ٹولا ہے, وہ ان کو یہ بات کبھی بھی یہ ہضم نہیں ہوتی کہ اس ملک میں صاف اور شفاف الیکشن ہو اور نہ جو ہے تو صاف اور شفاف اکاؤنٹیبلٹی ہو, احتساب ہو. اب یہ جو قانون بنا ہے, یہ جو کل پاس ہوا ہے سینٹ میں, اس میں آپ دیکھ سکتے ہیں کہ کس طرح ایک سیاسی جماعتیں پارلیمنٹ میں سیاسی جماعتوں کے نمائندے ہوتے ہیں جو کہ عوام کے نمائندے ہوتے ہیں. انہوں نے ایک قانون پاس کیا ہے کہ جو بھی یہاں پہ اسلام آباد میں جلسہ جلوس کرے گا اس کو 3 سال یا 10 سال کی قید دی جائے گی. اور یہ کرایا کسے جا رہا ہے؟ اپنے لوگوں سے, پارلیمنٹیرین سے کرایا جا رہا ہے. لیکن یہ پارلیمنٹیرین اگر اصل نمائندے ہوتے یہ اس قسم کے قانون پاس نہ کرتے. این آر او ٹو اب دوبارہ رائج ہو چکا ہے, لیکن کوئی بات نہیں ہے. عوام, پاکستان تحریک انصاف, عمران خان استقامت سے اپنی سیاسی جد و جہد جاری رکھے گی. 8 ستمبر کو انشاءاللہ جو جلسہ ہوگا وہ پاکستان کی تاریخ کا سب سے بڑا جلسہ ہوگا, اور ہماری قانون کی بالادستی اور آئین کی بالادستی کی جو جد و جہد ہے وہ جاری رہے گی. اور انشاءاللہ تعالی کوئی ایسا پیدا نہیں ہوا جو کہ عوام اور اللہ تعالی کی جو دیے ہوئے طریقے ہیں, جو دیے ہوئے اصول ہیں, جو قرآن شریف میں کہا گیا ہے, جج کے منصب پہ بیٹھنا بہت ہی ذمہ داری کا کام ہے. اور ہم سمجھتے ہیں کہ جو اچھے افسر ہوتے ہیں, جو اچھے ججز ہوتے ہیں, وہ اپنی میعاد پوری کر کے اور شرافت سے اور عزت سے باہر چلے جاتے ہیں. اس لیے ہم یہ ضرور کہیں گے کہ جس طرح کی قانون سازی آ رہی ہے یا آئی ہے وہ پاکستان کے مستقبل کے لیے, پاکستان کے مستقبل, پاکستان کے عوام کے مستقبل. یہ تو لوٹ پوٹ کے چلے جاتے ہیں, جو عام لوگ ہیں ان کی زندگی کو اجیرن مزید بنایا جا رہا ہے اس قسم کے قوانین سے, اور اس ملک کے اساسوں کو لوٹا جا رہا ہے. اور آج جو ہے تو چور سینہ تان کے پھرتا ہے اور جو شریف آدمی ہے وہ سر جھکا کے پھرتا ہے. تو جس ملک میں یہ ہو تو وہ ملک تو ترقی نہیں کر سکتا اور نہ وہاں پہ کوئی فورن انویسٹمنٹ ہوگی. اپنے لوگ بھی جا رہے ہیں اور چلے جائیں گے جو رہ گئے ہیں. تو یہ آج کے دن کا جو فیصلہ تھا یہ بنیادی طور پہ این آر او ٹو تھا, اور ہم اس کو عوام کے درمیان یہ مقدمہ لے کے جائیں گے, اور الٹیمیٹ فیصلہ جو ہے تو عوام نے کرنا ہے. بہت شکریہ.